پاکستانی کوک بینڈ کا دہلی گیٹ شاہی حمام کا دورہ. شاہی حمام میں کوک بینڈ نے خوبصورت پرفارم بھی کیا. ایرانی کوک بینڈ قوال شیر میاداد کی پرفارمنس سے بھی لطف اندوز ہوئے. ایرانی کوک بینڈ نے دہلی گیٹ شاہی حمام کا دورہ کیا ہے. شاہی حمام میں کوک بینڈ نے خوبصورت پرفارم بھی کیا ہے. ایرانی کوک بینڈ قوال شیر میاداد کی پرفارمنس سے بھی لطف اندوز ہوا ہے. مزید جانے کے توقیر اکرم سے. توقیر اکرم, ایرانی کوک بینڈ نے شاہی حمام کا دورہ کیا ہے, کیا تاثرات تھے ان کے, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ایرانی کوک بینڈ نے جو ہے وہ شاہی حمام کا دورہ کیا. یہاں پر دلی گیٹ میں واقع شاہی حمام جہاں پر ایرانی کوک بینڈ جو ہے انہوں نے یہاں پر دورہ کیا اور یہاں پہ پرفارمنس کی. بینڈ میں کچھ لوگ موجود تھے ایرانی کے, جہاں پر انہوں نے اپنے ثقافتی گانے جو ہے وہ گائے, اور ساتھ ساتھ یہاں پر جو عمارت ہے یہاں پر تاریخ ان کا بھی دورہ کیا, ان کو دیکھا, اور وہ لاہور کی خوبصورتی کو بھی سہراتے رہے. یہاں پر اسپیشلی طور پر جو ہے وہ شیر میاں داد کو بھی بلایا گیا, اور یہاں پر آ کے شیر میاں داد نے بھی قوالیاں گا کر ان سے خوب محسوس ہوتے رہے. ایران کی اور پنجاب کی بڑی تعداد میں شہریوں نے یہاں پر شرکت کی, اور ایران کا جو کوک بینڈ تھا ان کی پرفارمنس سے کافی زیادہ جو ہے وہ لطف اندوز ہوتے رہے. ساتھ ساتھ جو ہے شیر میاں داد کی قوالیوں سے بھی بہت زیادہ لطف اندوز ہوتے رہے. اس سلسلے میں جب ہماری بات ہوئی ایرانی کوک بینڈ سے, تو ان کا کہنا تھا کہ لاہور میں آ کر ہمیں بالکل بھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ ہم اپنے شہر سے, اپنے ملک سے اتنی دور ہیں. یہاں پر آ کر بھی ہمیں اتنا اپنا پن یہاں پر محسوس ہوا ہے. اور یہاں بہت شکریہ توقیر اکرم آپ کا.